अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती हूं। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। बेशक लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं एज़ यूजुअल बहुत इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज लेकर आई हूँ। शुरू करते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी। ये खौफनाक कहानी सजाद अली कराची से शेयर कर रहे हैं, जिन्होंने ऑलरेडी अपने भाई की एक कहानी मेरे साथ शेयर की थी। आज अपने चाचू की ज़िंदगी की एक कहानी शेयर कर रहे हैं। सजाद कहते हैं कि ये कहानी कुनरी, सिंध के शहर कुनरी की ही है। मेरे चाचू का वहाँ पर पोल्ट्री फार्म्स का कारोबार था, क्योंकि जो पोल्ट्री फार्म्स होते हैं वो गांव के इलाकों में बनाए जाते हैं। वो आबादी से हट कर बनाए जाते हैं, जहाँ पर मुर्गियों की देखभाल की जाती है, उनको रखा जाता है, उनकी फीडिंग का सारा काम उनका ही था। उनका ये बिजनेस था कि वो फार्म से मुर्गियों को उठाते थे, उनकी फीडिंग का सारा काम उनके ज़िम्मे होता था। उस काम में उनके दो मुलाजिम भी थे, जिनमें से एक मुलाजिम की तबीयत ठीक नहीं थी, वो आ नहीं सका, और गालिबन दूसरे जो मुलाजिम था उसकी डेथ हो चुकी थी। अब वो मजबूर थे, उन्हें अपना रूटीन का काम करना था। अपने काम को कंप्लीट करने के लिए उन्होंने 4 मजदूर हायर किए और उनको लेकर, रात का टाइम था, कुंडरी से दूर ही एक गांव में उन लोगों ने एक फार्म पर जाना था, जहां से उन लोगों ने मुर्गियों को उठाना था। जब वो लोग उस गांव में गए, वो गांव आबादी से हटकर था और वैसे भी उस शहर से भी दूर था। उस गांव को जब मेन सड़क ख़त्म होती थी तो वहाँ से एक कच्चा रास्ता कंटिन्यू करता था, जिसको क्रॉस करके आगे उस गांव में उन लोगों ने जाना था। जब वो लोग उस मेन रोड को ख़त्म करके उस कच्चे रास्ते पर जा रहे थे अपनी गाड़ी लेकर, तो एकदम से उनकी नज़र पड़ी कि सारी साइडों पर वीराने और जंगलात का सारा सीन था। एक दरख्त के ऊपर आग लगी हुई थी। वो दरख्त खजूर का दरख्त था। उनके चाचू ने यही समझा कि हो सकता है, जैसे गांव में अक्सर लोग झाड़ियों को आग लगा देते हैं, अगर बहुत ज़्यादा झाड़ियाँ बढ़ जाएं तो उनको ख़त्म करने के लिए आग लगा दी जाती है, तो ऐसा ही कुछ होगा, किसी ने सूखे या बंजर दरख्त के ऊपर आग लगाई होगी। वो आग बहुत ज़्यादा उस टाइम दहक रही थी। जो ही इन लोगों की गाड़ी उस दरख्त के करीब जा रही थी, वो आग मद्धम होने लगी। यहाँ तक कि जब इनकी गाड़ी उस दरख्त के करीब पहुंची, बिल्कुल पास, तो वो आग उस वक्त तक बुझ चुकी थी। इन लोगों ने उस चीज़ को नॉर्मल लिया, उस दरख्त को क्रॉस किया, उस फार्म हाउस पर उस फार्म पोल्ट्री फार्म पर चले गए। वहाँ से मुर्गियाँ वगैरह सारी लोड करवाई और वापस अपने शहर वापस आने लगे। वापसी पर भी ज़ाहिर बात उन लोगों ने उसी रास्ते से गुजरना था। जो ही वो लोग उस कच्चे के रास्ते पर आए, जिस दरख्त के पास उन लोगों ने आग लगी देखी थी, उस दरख्त के बिल्कुल उसी जगह से एक औरत चलती हुई जा रही थी। रात के 2:30-3 बजे का टाइम था। सजाद के चाचू ने जब टाइम देखा, उन्होंने ये सोचा कि इतनी रात को तो गांव की कोई औरत घर से बाहर किसी काम के लिए भी नहीं निकल सकती, चाहे गांव हो चाहे शहर हो। गांव में चूंकि ये रूटीन होती है कि फजर की नमाज के वक्त लोग उठते हैं, अपने जानवरों का दूध वगैरह धोते हैं, या बाकी जो खेतों में काम वगैरह होता है उस पर वो लोग चले जाते हैं। ना तो वो फजर का टाइम था, फिर इतनी रात को एक अकेली औरत इस वीराने में क्या कर रही है? वो औरत बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई रोड की तरफ जा रही थी। अब ये लोग अभी उससे पीछे थे। जो ही इन लोगों की गाड़ी उसके करीब जाती गई, उसकी हाइट बढ़ने लग गई। सजाद के चाचू ने उसकी हाइट में जब इजाफा देखा तो थोड़े से परेशान हो गए कि ये क्या मामला है। फिर उनके जहन में बात आई कि यहीं पर इसी दरख्त पर आग लगी हुई थी और यहीं पे वो औरत है, हो सकता है ये मामला कोई और हो। उन्होंने आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। एक मजदूर उनके साथ फ्रंट सीट पर था और 3 जो मजदूर थे वो गाड़ी के ऊपर बैठे हुए थे। मोस्टली ऐसा ही होता है कि जो भी गाड़ियाँ जिन पर कोई ना कोई चीज़ लोड की जाए, चाहे वो सामान हो या कोई लाइफ स्टॉक हो, तो इसकी देखभाल के लिए पीछे वर्कर्स होते हैं कि कोई चीज़ गिर ना जाए या कोई ऐसा प्रॉब्लम ना बने। अब उन्हें ये टेंशन थी कि इनको भी बचाना है। उन्होंने गाड़ी की स्पीड थोड़ी सी तेज़ कर ली। कच्चा रास्ता था, इसके बावजूद उन्होंने थोड़ी सी गाड़ी की स्पीड तेज़ कर ली। वो जो औरत चलती हुई जा रही थी, उसने इनकी तरफ तवज्जो की ही नहीं, जैसे उसको पता ही नहीं कि कोई गाड़ी आ रही है। यहाँ तक कि ये लोग बिल्कुल उसके करीब पहुंच गए। जब ये लोग उसको क्रॉस करने लगे, जो ही इन लोगों ने उसको क्रॉस किया, उसने इनकी गाड़ी के पीछे भागना शुरू कर दिया और भयानक आवाज़ों में चीखें मारने लग गई। सजाद के चाचू ने बहुत कोशिश की कि वो गाड़ी को तेज़ करें, मगर गाड़ी एकदम से बहुत ज़्यादा वजनी हो गई। इतनी वजनी हो गई कि गाड़ी चलने का नाम ही नहीं ले रही थी। ऊपर से आधी रात और ये सिचुएशन,
انہیں پہلے یہ لگا کہ اوپر مزدور بیٹھے ہوئے ہیں، پھر گاڑی میں مرغیاں بھی ہیں، شاید اس وجہ سے ویٹ، لیکن گاڑی تو وہ پہلے کی چلاتے ہوئے آ رہے تھے، یہاں تک کہ گاڑی اس حد تک وزنی ہو گئی کہ جو گاڑی تھی وہ چلنا ہی بند ہو گئی۔ اب سجاد کے چاچو نے سب کو کہا کہ آیت الکرسی پڑھو، ہم 4-5 لوگ ہیں، اللہ کرم کرے گا، اتر کے دیکھنا پڑے گا گاڑی پر کیا ہے۔ جو ہی وہ گاڑی سے باہر نکلے، وہ مزدور اوپر بیٹھے ہوئے تھے، تو ان کے چاچو نے پوچھا کہ یہ گاڑی بہت وزنی محسوس ہو رہی ہے، آپ نے کسی چیز کو محسوس کیا؟ ان مزدوروں کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے کسی چیز کو محسوس نہیں کیا، ہم نے ایک عورت کو ضرور دیکھا تھا مگر وہ پیچھے بھاگی اور غائب ہوگی، پتہ نہیں وہ کہاں گئی۔ پھر انہوں نے اللہ کا نام لیا، گاڑی سٹارٹ کی، گاڑی سٹارٹ ہوگی اور گاڑی چلنے لگی۔ جو ہی انہوں نے پھر گاڑی چلائی، وہ پھر کہیں سے گاڑی کے پیچھے بھاگنا شروع ہو گئی۔ تھوڑی ہی دور ابھی گاڑی گئی، سجاد کے چاچو نے گاڑی کی سپیڈ ہائی کر لی کہ اپنی بھی جان بچاؤں اور ان مزدوروں کی بھی جان بچاؤں۔ جو ہی انہوں نے گاڑی کی سپیڈ بہت زیادہ تیز کی، ایک جگہ پر جا کر گاڑی خراب ہو گئی۔ ابھی وہ کچا روڈ ختم نہیں ہوا تھا، گاڑی چلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ پھر ٹینشن بن گئی، سراؤنڈنگ سے بھیانک آوازیں بھی آ رہی تھیں۔ اب انہیں سمجھ نہ آئی کہ میں کیا کروں، گاڑی تو چلنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ فوراً اترے، سارا گاڑی کو چیک کیا، کہیں کوئی ایشو نہیں تھا۔ پھر انہوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی اور اللہ سے مدد مانگی، اللہ نے مدد کی، گاڑی سٹارٹ ہو گئی۔ جو ہی وہ کچے کا روڈ جہاں پر ختم ہوتا تھا، وہاں سے ایک ٹرن تھا، جہاں سے ٹرن کر کے آگے جو مین روڈ تھا، جہاں پر صحیح سڑک تھی، پکی سڑک، وہاں پر وہ گاڑی ان لوگوں نے جو ہی ٹرن کرنا تھا، ابھی وہ ٹرن بالکل کونے پر تھا، جو ہی ان کے چاچو نے گاڑی کو سٹارٹ کیا، وہی عورت اس ٹرن پر اس جگہ پر کھڑی ہوئی تھی، جس کا چہرہ انتہائی بھیانک تھا اور قد بھی بہت لمبا ہو گیا تھا۔ یہی نہیں، اس کے بال اس حد تک لمبے تھے کہ اس کے آدھے بال سڑک کے اوپر تھے، جس طرح سے دوپٹہ اگر دیکھا نہ جائے تو وہ زمین پر جس طرح سے پیچھے آ رہا ہوتا ہے، اسی طرح سے وہ بال بھی سڑک پر تھے، اور وہ کلیپنگ کر رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بہت بھیانک، لمبے لمبے دانت، یہاں تک کہ سب ایک دفعہ ڈر گئے جب وہ لوگوں نے اونچی اونچی آیت الکرسی پڑھنا شروع کی، اور سجاد کے چاچو نے بہت تیزی سے گاڑی کو اس ٹرن پر، مین روڈ پر چڑھایا، اس کو کراس کر کے، تو وہ پھر ان کی گاڑی کے پیچھے بھاگنے لگی اور یہ آوازیں دے رہی تھی کہ نذیر مجھے چھوڑ کر مت جاؤ۔ سجاد کے چاچو کا نام نذیر ہے، اور ان کو یہ کہہ رہی تھی کہ مجھے چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو، مجھے اپنے ساتھ لے کر جاؤ، اور بھیانک آوازوں میں چیختی ہوئی ان کے پیچھے تک آ رہی تھی۔ وہ بتاتے ہیں کہ جب ہمارا شہر شروع ہوتا ہے تو وہاں پر ایک مزار ہے، مصری شاہ کا مزار۔ اس مزار کو جو ہی ان کے چاچو نے کراس کیا، وہ مزار تک آئی مگر مزار کو کراس نہیں کر سکی۔ جب وہ مزار تک پہنچی تو اس کا قد بہت زیادہ دراز ہو چکا تھا، لیکن ان لوگوں کو اللہ نے بچا لیا۔ یہ جو ہی مزار کو کراس کر کے آگے نکلے، وہ مزار کے پیچھے سے ہی چیخیں مارتی ہوئی غائب ہو گئی۔ مگر وہ بتاتے ہیں کہ کبھی بھی اس ہیپننگ کو وہ نہیں بھول سکتے۔ ان کا چونکہ بزنس اس قسم کا ہے کہ یہ رات کے ٹائم ہی ان کو جانا پڑتا ہے پولٹری فارمز پر، رات کے ٹائم ہی یہ سارا سلسلہ ان کا ہوتا ہے، تو بہت سے ان کی زندگی میں ایسے واقعات ہوئے ہیں جو گاہے بگاہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کریں گے۔ یہ سجاد نے اپنے چاچو کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی شیئر کی تھی۔ بہت شکریہ سجاد آپ کا۔ لسنرز، گاؤں کے علاقوں میں بہت سے ایسے معاملات ہوتے ہیں، ویسے بھی رات کے ٹائم مغرب کے بعد غیر مرئی مخلوقات جو ہوتی ہیں وہ آزاد ہوتی ہیں۔ پچھلی دفعہ جو میں نے چڑیا کے بچے والی ایک کہانی شیئر کی تھی جو کہ سجاد کے بھائی کی ہی تھی، تو میرے ایک لسنر نے کہا تھا یہ فیک سٹوری ہے، یہ جھوٹ ہے، جنات غیر مرئی مخلوقات چڑیا کا روپ نہیں لے سکتے، تو یہ بات بالکل غلط ہے۔ غیر مرئی مخلوقات ہر چیز کا روپ لے سکتے ہیں۔ میری نانی اماں جو تھیں، میری امی بتاتی ہیں جب وہ بالکل چھوٹی تھیں، ان کے گاؤں میں بہت زیادہ جنات کا بسیرا تھا، تو امی بتاتی ہیں کہ ایک جگہ سے گزرتے تھے، وہاں پر پھول نظر نہیں آ رہے ہوتے تھے کہیں بھی، ایک دم سے پھولوں کی ٹوکریاں سامنے آ جاتی تھیں، تو نانی اماں کو پتہ چل جاتا تھا کہ یہ جنات ہیں، تو وہ بچوں کو ان پھولوں کی ٹوکریوں کے قریب جانے نہیں دیتے تھے۔ جنات ہر روپ میں آ سکتے ہیں، لزرڈ چھپکلی کے روپ میں، سانپ کے روپ میں، ڈاگ کے روپ میں، بکری کے روپ میں، بلی کے روپ میں، چڑیا کے روپ میں، کبوتر ایکسیکٹرا ایکسیکٹرا، ہر چیز کے روپ میں یہ آ سکتے ہیں۔ تو یہ اپنا تھوڑا سا مائنڈ کلیئر کر لیں، اگر کسی کو لگتا ہے کہ یہ کوئی اور روپ نہیں لے سکتے، یہ کسی روپ میں بھی آپ کے سامنے اپنا آپ ظاہر کر سکتے ہیں۔ پڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی بھیرا سے میرے ساتھ شیئر کر رہے ہیں ارسلان کہتے ہیں کہ میں بھیرا کا رہائشی ہوں۔ میں آپ کے ساتھ اپنے ابو کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔
मेरे अब्बू जो थे, जिस मोहल्ले में वो रहते थे, वहाँ पर वो, ये तकरीबन आज से कहानी 20-25 साल पहले की है। बहरा वैसे भी कदीम शहर है। वो बताते हैं कि हम लोगों का अंदरूनी मोहल्ला था, वहाँ पर इस तरह के घरों की कंस्ट्रक्शन थी जो जिस तरह से कहते हैं कि पार्टीशन से पहले, यानी प्री पार्टीशन जो घर होते थे, पाकिस्तान इंडिया बनने से पहले के जो घर थे, वो आज के दौर में भी वहाँ पर देखने को मिलते हैं। आज भी अगर लोग भेरा में जाएं तो जो उनके अंदरूनी मोहल्ले हैं, वहाँ पर वही कंस्ट्रक्शन के घर हैं। तो गलियाँ भी इसी तरह की थी, यानी वो तंग तंग गलियाँ थी और उनमें बहुत ऊंचे ऊंचे मकान थे। मेरे अब्बू जो थे वो एक कारखाने में काम किया करते थे। अक्सर उनको रात के टाइम देर सवेर हो जाती थी। कभी वो अपना साइकिल ले जाते थे, कभी रिक्शा पर, या इस तरह से वो आ जाया करते थे। तो एक दिन अब्बू साइकिल नहीं ले जा सके, साइकिल कुछ ख़राब था। हम लोग बिल्कुल छोटे छोटे थे तब। तो मेरे अब्बू को वापसी पर काफ़ी ज़्यादा रात हो गई। वो जो हम लोगों का घर अंदरूनी मोहल्ले में था, वहाँ पर कोई भी सवारी नहीं आ सकती थी, गलियाँ बहुत ज़्यादा तंग होती थीं। तो वो जिस सवारी पर भी वो आए, चाहे वो तांगा था या जो भी था, उसने उनको बाहर रोड पर ही उतार दिया। अब वहाँ से उन्होंने चलकर पैदल आना था। जो ही वो अपने घर वाली तरफ आए, हम लोगों की जो बैक साइड थी वो गली बिल्कुल बंद थी, खाली थी। यानी उस गली में बहुत ज़्यादा आमदोरफ्त नहीं थी, क्योंकि उसकी बैक साइड पर कब्रिस्तान था। तो वो जो गली थी उसकी, यानी एक साइड पर तो घर थे, दूसरी साइड पर कब्रिस्तान की बैक साइड थी, तो वहाँ पर इतने ज़्यादा घर नहीं थे। वैसे भी वो गली ज़्यादातर खाली ही रहती थी। मोस्टली जो 2-3 घर थे उनकी भी ऑलमोस्ट बैक साइड से उस गली को लगती थी। अब मेरे अब्बू ने जब मेन रोड से वो उतरे तो उन्होंने यही बेहतर समझा कि यहाँ से मुझे करीब पड़ेगा तो मैं इधर से ही होकर घर चला जाऊँगा। अगर कब्रिस्तान वाली तरफ से आए तो हम लोगों के घर की वो दूसरी गली बनती है, यानी हम लोग अगर अपने घर से निकल कर कब्रिस्तान वाली साइड से मेन रोड पर जाएं तो हमें सिर्फ एक गली क्रॉस करनी पड़ती है जो कब्रिस्तान वाली है। अगर मेन रोड से आए तो हम लोगों को 3 से 4 गलियाँ लगती हैं। रात तकरीबन 1:30-2 बजे का टाइम था। तो मेरे अब्बू जो ही कब्रिस्तान को, गली को क्रॉस करके वहाँ से उस गली में एंटर होने लगे, तो मेरे अब्बू क्या देखते हैं कि ज़मीन के ऊपर सफ़ेद कलर में कोई, जैसे कुछ चादर लेकर लेटा होता है। पहले तो उन्हें समझ ही नहीं आई कि ये क्या चीज़ है। बताते हैं कि गली बंद होने की वजह से वहाँ पर इतनी ख़ास रोशनी नहीं थी। कोने वाला एक घर था जिसके बाहर एक बल्ब लगा हुआ था, उसकी रोशनी में थोड़ा बहुत उनको नज़र आया तो सफ़ेद चादर लेकर ज़मीन पर जिस तरह से कोई लेटा हुआ था। जो ही मेरे अब्बू उसके करीब जाने लगे, पहले तो उन्हें समझ ही नहीं आई कि ये क्या है, पता नहीं किसी को कोई चीज़, कोई कपड़ा किसी का गिरा हो। फिर उन्हें एक और टेंशन होने लगी कि कब्रिस्तान की बैक साइड है, पता नहीं ये क्या चीज़ है। उन्होंने सिगरेट के लिए माचिस जैसे जलाते हैं, उन्होंने एक मैच स्टिक जलाई और रोशनी में देखने लग गए। तो ऐसा लगा कि वहाँ पर बिल्कुल आहिस्ता आवाज़ में कोई रो रहा है, यानी सिसकियों में जिस तरह से कोई रोता है, सिसकियों में कोई रो रहा है। मेरे अब्बू एकदम परेशान हो गए और खड़े हो गए कि मैं अब इसको क्या करूं, मैं इसको देखूं ना देखूं। जिस तरह से इंसान कंफ्यूज हो जाता है कि एक चीज़ अचानक से सामने आ जाए तो हम इसको देखें या ना देखें, इस कंडीशन में थे वो। मेरे अब्बू माशाल्लाह बहुत ज़्यादा बहादुर, अभी भी माशाल्लाह बहुत बहादुर है, और तब तो वो बिल्कुल यंग थे और बहुत ज़्यादा बहादुर भी थे। उन्होंने कहा चलो करीब जाकर देखता हूँ कि ये क्या चीज़ है। जो ही मेरे अब्बू थोड़ा ही उसके करीब जाने लगे तो वो इस तरह से लगा कि उसकी सिसकियों की आवाज़ ऊंची हो गई है। मेरे अब्बू ने उससे पूछा कि कौन है वहाँ पर। जो ही मेरे अब्बू ने उससे पूछा कि कौन है वहाँ पर, वो सिसकियों के बजाय बेहानक अंदाज में रोने लग गई। तो उन्हें समझ आ गई कि ये कोई गैर मरे मखलूक़ात है, आधी रात का टाइम है और ये कब्रिस्तान की बिल्कुल बैक साइड है, तो अब ये शायद मेरे ऊपर हमला करे। मेरे अब्बू ने फ़ौरन फिर जो ही माचिस की वो मैच स्टिक जलाई, पहले उसने अपने चेहरे से चादर हटानी चाहिए, जब उसने रोशनी देखी उसने फिर अपने चेहरे पर चादर कर ली। मेरे अब्बू ने चुपचाप इधर कुर्सी पड़ी और उस तरफ से होते हुए घर की तरफ आने लग गए। अभी उस गली को उन्होंने फुली क्रॉस नहीं किया था, अभी उस गली को उन्होंने क्रॉस ही किया तो एकदम से अपनी बैक साइड से बहुत तेज़ हवा का झोंका उन्हें अपने बैक साइड पर महसूस हुआ। अब्बू ने कहा कि मैंने पीछे पलट कर नहीं देखना, जो कुछ भी है। उन्हें समझ आ गई थी कि ये कोई गैर मरे मखलूक है। अभी अपने घर की गली को जो ही वो टर्न करने लगे तो एकदम से उन्हें ऐसा लगा कि उनके पास तेज़ी से भागता हुआ कुछ आगे गया है। उन्होंने देखा तो एक सफ़ेद रंग की बिल्ली थी, तेज़ी से भागती हुई इनको क्रॉस करके बिल्कुल कोने पर एक घर था, उस घर की दीवार के ऊपर चढ़ के वो अंदर चली गई। अबू घर आ गए, बड़ी तेज़ी के साथ घर आए।
ہم لوگوں نے دروازہ کھولا، انہوں نے ساری بات امی کو بتائی کہ اس طرح سے وہاں سے میں گزر رہا تھا تو مجھے کوئی چیز نظر آئی ہے۔ انہوں نے فوراً منہ ہاتھ دھویا، وضو کیا اور اللہ سے شکر کیا کہ میری جان بچ گئی ہے۔ ابو نے یہ بات ہمیں بھی بتائی کہ اس طرف آپ لوگوں نے نہیں جانا۔ اب ہم لوگوں کے علاقے میں جو چوکیدار پہرا دیتا تھا، آدھی رات کا ٹائم تھا، اس سے تقریباً 3-4 دن بعد کی یہ بات ہے، ایک دم سے پوری گلی میں بہت اونچا اونچا کچھ چیختا چلاتا ہوا بھاگتا ہوا آ رہا تھا کہ مجھے چھوڑ دو یا مجھے بچا لو، اس طرح کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ہم لوگ سارے جاگ گئے کیونکہ وہ بند تنگ گلیاں تھیں، ساتھ ساتھ گھر تھے، آوازیں آتی تھیں، تقریباً پچھلی گلی کے لوگ بھی اور ہم لوگ بھی جاگ گئے تو دیکھا وہ ہم لوگوں کا علاقے کا چوکیدار تھا، اس کے کپڑے اس طرح سے پھٹے ہوئے تھے جیسے اس پر کسی نے حملہ کیا ہے، اور وہ چیخ رہا تھا ایک دم سے۔ جو ہی اس نے لوگوں کو دیکھا وہ ادھر ہی بیٹھ کر اونچا اونچا چیخ رہا تھا اور اپنا سر پیٹ رہا تھا۔ ہم لوگ بھی سارے باہر نکلے۔ میری ایج اس وقت تقریباً 5-6 سال تھی، مجھے ابھی بھی تھوڑا تھوڑا وہ انسیڈنٹ یاد ہے، لیکن ابو سے جب میں نے سارا سنا تو مجھے تھوڑا وہ ریکال بھی ہو گیا۔ وہاں پر جب ہم لوگ باہر نکلے تو اونچا اونچا چیخ رہا تھا تو سب نے پوچھا کہ تمہیں کیا ہوا ہے، جس پر اس کا یہ کہنا تھا کہ میں جو ہی اس گلی کی طرف گیا ہوں جو قبرستان کی بیک سائڈ کی گلی ہے، وہاں پر کونے کے اوپر ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی۔ میں نے جب رات کے ٹائم وہاں پر کسی کو بیٹھے دیکھا تو میں اس کے قریب گیا یہ پوچھنے کے لیے کہ کون بیٹھا ہوا ہے یہاں پر، تو وہ اتنی بھیانک تھی، ایک دم سے اس نے میرے اوپر حملہ کیا، اس نے مجھے بہت مارا ہے، اٹھا اٹھا کر زمین پر مارا ہے، وہ مجھے چھوڑ نہیں رہی تھی، وہ مجھے چھوڑے گی نہیں، اور ایک دم سے وہ غائب ہوگی جو ہی میں نے شور مچایا اور آیت الکرسی پڑھنا شروع کی۔ اس کی حالت بہت زیادہ بیچارے کی اس ٹائم خراب تھی، وہ بہت ڈرا ہوا تھا، لوگوں نے اس کو پانی پلایا، کچھ ہمارے علاقے کے جو بزرگ تھے انہوں نے اس کے اوپر دم بھی کیا، لیکن وہ بہت زیادہ تھر تھر کانپ رہا تھا۔ اس کے بعد وہ چلا گیا اپنے گھر، اس کو گھر چھوڑ کے آئے علاقے کے لوگ ہی۔ پھر ہماری اس پورے علاقے میں بہت زیادہ کافی عرصہ خوف و ہراس پھیلا رہا، کیونکہ جن لوگوں کے گھروں کی بیک سائڈز لگتی تھیں، میرے ابو نے بھی پھر ساری بات بتائی کہ میرے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ ہوا ہے۔ تو وہ چوکیدار جو تھا وہ کافی عرصہ وہ بیچارہ بیمار رہا، اور پھر وہ بالکل ینگ بھی نہیں تھا اور بہت بوڑھا بھی نہیں تھا۔ پھر سب نے اس کو یہی کہا کہ اس گلی کا پہرا دینا چھوڑ دو۔ پھر وہ اس گلی میں تو نہیں جاتا تھا، ہم لوگوں کی گلی کا پہرا دیتا، لیکن جلدی آ کر دے دیتا تھا۔ وہ جو جن گھروں کی بیک سائڈ تھی وہ اکثر لوگ بتاتے تھے کہ رات کے ٹائم ہم لوگ جب سوئے ہوتے ہیں تو ہم لوگوں کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کی جو کھڑکیاں ہیں جو بیک سائڈ پر گھروں کی کمروں کی جو کھڑکیاں ہیں وہاں پر کوئی پتھر مارتا ہے آدھی رات کے ٹائم، کچھ سمجھ نہیں آتی وہ پتھر کہاں سے آتے ہیں، کبھی کوئی کسی کے چیخنے کی آواز آ جاتی ہے، کبھی ایسا لگتا ہے کہ کھڑکیوں کو کوئی کھٹکھٹا رہا ہے، جبکہ وہ جو ان کے گھروں کی بیک سائڈ کی جو ونڈوز تھیں وہ کافی اونچی دیواریں ہیں، ابھی بھی وہ گھر جو ہے ان کی دیواریں بہت اونچی ہوتی ہیں، اور ان کے آگے بیک سائڈ پر کوئی بالکنی نہیں ہوتی، صرف بالکنی فرنٹ سائڈ پر ہوتی ہے جہاں پر گھر کا مین دروازہ ہوتا ہے۔ بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ وہ مسئلہ مسائل بنتے تھے۔ پھر جو ہم لوگوں کے وہاں کے پیر صاحب تھے ان سے رابطہ کیا گیا، ان کو ساری بات بتائی، پیر صاحب نے اس قبرستان میں پھر وہ گئے، باقاعدہ وہاں پر پڑھائی وغیرہ کی، تو وہ بتاتے تھے کہ وہاں پر بے تحاشا جنات تھے ان درختوں کے اوپر اور اس جگہ کے اوپر جو لوگوں کو ڈراتے تھے، دیر رات کے جو بھی وہاں سے گزرتا تھا وہ بہت زیادہ ڈرتے تھے۔ یہ بالکل سچی بھیرا کی کہانی ہے۔ ادھر کے قبرستانوں میں آج کے دور میں بھی لوگوں کو آدھی رات کے ٹائم بہت بھیانک خواتین عورتیں درختوں کے ساتھ جھولتی ہوئی وہ آفتیں یا ڈائنیں ان کو کہہ لیں وہ نظر آتی ہیں، اور باقاعدہ دلہن کے روپ میں سردیوں کے موسم میں وہاں پر ایک عورت پھرتی ہے۔ بہت شکریہ ارسلان آپ کا، یہ ارسلان نے بھیرا کی ایک سٹوری شیئر کی تھی ہمارے ساتھ۔ لسنرز، جو جگہ کسی جگہ سے مشہور ہو جاتی ہے کسی بھی وجہ سے تو وہاں پر کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے تبھی وہ مشہور ہوتی ہے، تو اپنا خیال رکھا کریں۔ جن لوگوں کے گھروں کے راستوں میں قبرستان آتے ہیں یا ایسی جگہ سے وہ گزرتے ہیں جہاں پر قبرستان ہو تو اپنا خیال رکھا کریں، آیت الکرسی پڑھ کے کسی آواز پر غور مت کیا کریں، کوئی بلائے اس کو رپلائی مت کیا کریں، خاص طور پر آدھی رات کو، اور اپنے پاس کچھ نہ کچھ لوہے کا یا یہ سگریٹ جو لوگ پیتے ہیں، نہیں بھی پیتے تو میچ باکس رکھا کریں، کبھی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانیاں کیسی لگیں۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ جہاں رہیں خوش رہیں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ابھی تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ نوشین وائس آفیشیل پر بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنا ولاگ شیئر کروں گی، جس میں میں نے آج مزید کچھ چینلز کو پروموٹ کرنا ہے۔ عشاء کی اذان شروع ہو گئی ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ تھینک یو فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، اللہ نگہبان۔